पहाड़ जितना कर्ज भी होगा तो अलम नशरह लक सदरा की मदद से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको निजात अता फरमाएंगे। नसीब और दौलत अल्लाह ताला आपके हर काम में आसानी पैदा फरमा देंगे। हासदीन, साज़िशी, मुनाफिकीन, बदतरीन दुश्मनों की चालें उल्टी पड़ जाएंगी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हों अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मकाफ़ाते अमल। अल्लाह वालो, आज की वीडियो बहुत ही ख़ास और मुजर्रब अमल के साथ लेकर हाज़िर हुई हूँ। अगर आप थोड़ा सा नमक ले लेते हैं और उसको कपड़े में बांध कर पोटली बनाकर किसी जगह पर लटका देते हैं या बांध देते हैं, जो भी तरीका मैं आपको बताऊंगी उस तरीके पर अगर आप इस नमक को घर में रख लें और फिर इस अमल के मोजज़ात ख़ुद अपने घर में मुलाहिज़ा फ़रमाएंगे, घर में बरकतें ही बरकतें होंगी। अगर आप मकरूज़ हैं तो कर्ज़ अदा हो जाएंगे, अगर घर में तंगदस्ती है तो वो दूर हो जाएगी, और अगर आप फ़कीर हैं तो बादशाह बन जाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको दौलत और इज़्ज़त शोहरत अता फ़रमाएंगे। इसके अलावा भी इस अमल के बहुत सारे करिश्मात हैं जो आपको देखने को मिलेंगे। इस अमल के करिश्मात के लिए हवाले बहुत सारे आपको ऐसे मोजज़ात देखने को मिलेंगे। इस करिश्मात के हवाले से आपके लिए एक कारगुजारी भी लेकर हाज़िर हुई हूँ, जिसको सुनकर आपको अंदाज़ा होगा कि ये कैसा पावरफुल और ताकतवर आज़मूदा अमल है। इस अमल का मुकम्मल तरीका भी आपको बताऊंगी, लिहाजा आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और आखिर तक देखना है अल्लाह वालो, ताकि इस अमल के हवाले से कोई भी अहम बात आपसे मिस ना हो जाए। अल्लाह वालो, ये अमल आपने ऐसे ही करना है जैसे मैं आपको बताऊंगी, लिहाजा आपको अमल का मुकम्मल तरीका जानने के लिए तवज्जो के साथ सुनना और समझना होगा। मैं आपको अमल का तरीका बताने से पहले एक भाई की कारगुजारी सुनाती हूँ, जिसने इस अमल के बारे में अपने तजर्बात हमारे साथ शेयर किए हैं। इस भाई ने अपने बारे में हमें बताया कि मैं फ़कीर से अमीर कैसे बना। ये भाई अपनी आप बीती यूँ बयान फरमाते हैं कि मेरा ताल्लुक़ आपके करीबी मुल्क इंडिया के शहर बरेलवी शरीफ से है। वो भाई कहते हैं कि ये बात है 2018 की। इससे पहले हम पर बहुत कर्ज़ था, जिसकी वजह से बहुत परेशानी बढ़ती जा रही थी। अब्बू जान ऐसे बीमार हुए कि उनकी बीमारी बढ़ती गई। दिन रात कर्ज़ की परेशानी अंदर ही अंदर खाए जा रही थी। वो भाई कहते हैं कि मैं पढ़ा लिखा था, मगर मुझे नौकरी के लिए बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ रहा था। हम कर्ज़ों में डूबे हुए थे, कोई सूरत नज़र नहीं आ रही थी। हमने ये अमल सिर्फ़ कर्ज़ के लिए किया और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें इससे बहुत फ़ायदा दिया, हमारा कर्ज़ा उतर गया। यही अमल अपने एक जानने वाले को बताया, उसकी 4 बेटियां थी। उसने ये अमल किया तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसको बेटे से नवाज़ दिया। सुबहान अल्लाह। हमने भी ये अमल मुसलसल 5 दिन किया और मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है कि आपने एक अमल बताया था। 21 बार सूरह अलम नशरह, 21 बार सूरतुल कुरैश और 21 बार या करीमू एक मुट्ठी नमक पर पड़ना है, और इस नमक को एक पोटली में बांधकर घर में किसी जगह पर लटका देना है और थोड़ा सा नमक घर के बाकी नमक में मिक्स कर देना है जो आप इस्तेमाल करते हैं। वो भाई कहते हैं कि आपने फरमाया था कि इस अमल की वजह से घर में बरकतें ही बरकतें नाजिल होंगी और कर्ज़ ख़त्म हो जाएगा। कहते हैं कि मैंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के भरोसे इस अमल को शुरू किया और अल्लाह करीम का कुछ करना ऐसा हुआ, इस अमल का ऐसा असर हुआ कि 4 माह कबल मैंने एक अदारे में अप्लाई किया था जहाँ से नौकरी की उम्मीद तक ना थी,
نوکری لگنا تو دور کی بات ہے، امید تک بھی نہیں تھی۔ وہاں سے مجھے وظیفہ شروع کرنے کی دیر تھی، 2 دن کے اندر اندر وہاں سے کال آ گئی کہ آپ کو نوکری پر رکھ لیا گیا ہے، میرا اپوائنٹمنٹ لیٹر آ گیا۔ الحمدللہ مجھے وہاں پر میری سوچ سے بڑھ کر سیلری ملتی ہے، جس پر اللہ رب العزت کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتا ہوں۔ میں نے اس عمل کو مسلسل 1 ماہ تک جاری رکھا۔ الحمدللہ اس عمل کی وجہ سے اللہ پاک نے ایسا سبب بنا ڈالا کہ ہم پر سارا قرض بھی ختم ہوا، مجھے اچھی جگہ نوکری بھی مل گئی، اپنے والد کا علاج بھی کروایا، اب وہ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ہیں۔ اللہ والو، اب آتے ہیں عمل کے مکمل اور تفصیلی طریقے کی طرف۔ اس سے پہلے آپ لوگوں سے چھوٹی سی التماس ہے کہ ویڈیو کو مکمل دیکھیں، عمل کو سمجھیں۔ ہو سکتا ہے کہ اس عمل کے کرنے سے آپ کی کوئی ایک مشکل کا حل ہو جائے، کوئی ایک مصیبت ٹل جائے، کوئی ایک ایسی حاجت آپ کی پوری ہو جائے جو برسوں سے پوری نہیں ہو رہی تھی۔ تو یقین کریں کہ میرا ویڈیو بنانے کا مقصد پورا ہو جاتا ہے۔ اللہ والو، روحانی اجازت کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں، کومنٹ میں سبحان اللہ لکھ دیں، آپ کو عمل کی اجازت اسی وقت مل جائے گی۔ اللہ والو، یاد رہے کہ یہ نمک کا عمل ہے اور نمک تو ہر گھر میں موجود ہوتا ہے۔ اس عمل کو آپ نے پاک صاف حالت میں باوضو ہو کر کرنا ہے۔ آپ کسی برتن میں 1 مٹھی نمک لے لیں اور اسے اپنے سامنے رکھ لیں۔ سب سے پہلے آپ نے درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ اللہ والو، رحمتوں، برکتوں، عظمتوں والے نبی پر رحمتوں اور برکتوں والا درود پڑھا کریں۔ سب سے پہلے آپ نے درود ابراہیم پڑھنا ہے 33 بار۔ عمل کو توجہ اور دھیان سے سن لیجئے گا۔ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے 33 بار، اور پھر 21 بار آپ نے سورۃ العلم نشرح پڑھنی ہے، اور 21 بار ہی آپ نے سورۃ القریش کی تلاوت کرنی ہے، اور پھر اس کے بعد آپ نے اللہ رب العزت کا صفاتی نام یا کریمو یا کریمو یا کریمو کا 21 مرتبہ ہی ورد کرنا ہے، اور آخر میں پھر 33 بار درود ابراہیم پڑھنا ہے اور نمک کے اوپر پھونک مار دینی ہے۔ اسی طریقے سے آپ نے یہ عمل مکمل کر لینا ہے۔ اللہ والو، توجہ کے ساتھ سمجھ لیجئے گا عمل کو۔ آپ نے 33 بار درود ابراہیم پڑھا، پھر آپ نے 21 بار سورہ علم نشرح پڑھی، پھر آپ نے 21 بار سورۃ القریش پڑھی، اس کے بعد آپ نے 21 بار ہی اللہ رب العزت کا صفاتی نام یا کریمو کا ورد کیا، اور پھر آخر میں 33 بار درود ابراہیم پڑھا اور نمک کے اوپر پھونک مار دی۔ اب دل میں سوال ہوگا کہ آپ نے نمک کا کیا کرنا ہے۔ اس کے لیے آپ کو کوئی پاک صاف کپڑا لے لینا ہے، سفید رنگ کا یا پھر کالے رنگ کا ہو تو زیادہ بہتر ہے۔ اس دم کیے ہوئے نمک کو اس کپڑے میں ڈال دیں اور اس کی ایک پوٹلی سی بنا لیں۔ ایک بات اور آپ نے یاد رکھنی ہے کہ آپ نے اس نمک سے تھوڑا سا نمک بچا لینا ہے، اور اس نمک کو گھر کے استعمال والے نمک میں شامل کر دینا ہے، اور نمک والی پوٹلی کو آپ نے اپنے گھر میں ایسی جگہ لٹکا دینا ہے یا پھر کسی ایسی جگہ پر رکھ دینا ہے کہ اس پوٹلی عمل کی برکت سے انشاءاللہ تعالی العزیز آپ کے گھر میں برکتوں کا نزول ہوگا۔ جتنی بھی تنگ دستی ہوگی، پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، تنگ دستیاں دور ہو جائیں گی، کاروبار میں برکت ہوگی، نوکری ہے تو ترقی ہو جائے گی، نہیں ہے تو آپ کو نوکری مل جائے گی، بچیوں کے رشتے نہیں ہو رہے تو اللہ رب العزت ان کے لیے نیک اور صالحہ رشتے عطا فرمائیں گے، اگر بے اولاد ہیں تو اللہ رب العزت ان کو اولاد عطا فرمائیں گے، اگر اولاد ہے تو بیٹے کی خواہش ہے تو اللہ رب العزت ان کو اولاد نرینہ عطا فرمائیں گے۔ اللہ والو، آپ اللہ کی کلام میں بڑی طاقت ہے، یہ عمل اللہ کے کرم نوازیوں کو آپ کی طرف متوجہ کروائے گا۔ اس عمل کو میری بہنیں بھی کر سکتی ہیں اور بھائی بھی کر سکتے ہیں، جس بھی مقصد کے لیے کریں گے انشاءاللہ تعالی العزیز وہ مقصد ضرور اور ضرور پورا ہوگا۔ اللہ والو، چھوٹا سا عمل ہے،
آپ نے اس عمل کو تب تک کرنا ہے جب تک آپ کی حاجت نہ پوری ہو جائے۔ آپ نے نمک نکالنا ہے، اس پر 33 مرتبہ اول و آخر درود پاک پڑھنا ہے، 21 مرتبہ سورہ علم نشرہ پڑھنی ہے، 21 بار سورہ قریش پڑھنی ہے اور 21 بار ہی یا کریموں کا ورد کر دینا ہے اور پوٹلی کو دوبارہ بند کر دینا ہے۔ آپ نے نمک اور کپڑا ایک بار ہی لینا ہے اور پڑھائی آپ نے روزانہ اس پہ کر کے اس کو ایسی جگہ لٹکانا ہے جہاں بچے یا کوئی بھی بچہ اس کو نہ کھولے نہ دیکھے، یا کہ کوئی بھی مثلاً کہ اس کی بے ادبی نہ ہو، کیونکہ پڑھائی پر اس پر اللہ کا نام پڑا ہوا ہے۔ آپ نے اس کو سنبھال کے رکھ لینا ہے۔ انشاءاللہ تعالی العزیز کچھ ہی دنوں میں آپ دیکھیں گے ایسے ایسے معجزات ہونا شروع ہو جائیں گے کہ آپ کی سوچ بھی نہیں ہوگی۔ جتنا بھی قرض ہوگا سارا کا سارا اتر جائے گا۔ حاسدین، سازشی، منافق، بدترین دشمنوں کی چالیں ان پر الٹی پڑنا شروع ہو جائیں گی۔ اللہ والو، ہر کام میں آسانی پیدا ہوگی۔